मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अज़ल से शैतानी सिफत के लोग एक अल्लाह के मानने वालों को सीधी राह से भटकाने की कोशिश करते आए हैं, और इसके लिए शैतान ने जिस किरदार का सबसे ज्यादा इस्तेमाल किया वो औरत थी। इसके साथ ही बनी इसराइल की कौमी शान व शौकत, कदर व मंजिलत का एक ऐसा ज़वाल शुरू हुआ कि फिर दोबारा उन्हें कभी ऐसी शान व शौकत नसीब ना हुई। ये वो ज़माना था जब बनी इसराइल की सल्तनत दो हिस्सों में बंट चुकी थी, जिसका एक हिस्सा यहूदी जबकि दूसरा हिस्सा बनी इसराइल कहलाता था। बयान होता है कि उस वक्त इसराइल में जो बादशाह हुक्मरान था उसका नाम बाइबल में अख्याब और अरबी तारीख व तफासीर में अजब या अखब मज़कूर है। जब उसकी बीवी जिसका नाम इज़ाबेल था, यही वो औरत थी जो पूरी बनी इसराइली कौम को शिर्क में मुब्तला करने में कामयाब हुई, जो खुद दरअसल बैल नामी बुत की परस्तार थी। बैल बुत यहूदियों और इसराइलियों का सबसे बड़ा और मशहूर देवता था। कहा जाता है कि वो बुत सोने का था और इसका कद 20 गज था। 4 मुंह और 400 अफराद उसकी खिदमत पर मामूर थे। इसके अलावा यमन और शाम के अवाम का पसंदीदा देवता यही था, जिसकी सैकड़ों सालों से पूजा की जा रही थी। जबकि रिवायात में आता है बैल के पुजारी, बील के पुजारी हजरत योशा बिन नून अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी थे, और आप अलैहिस्सलाम ने शाम की जंग के दौरान उनसे जंग भी की थी। इसके अलावा साल के मखसूस महीनों में इस देवता के गिर्द मेले लगते थे, मन्नतें मानी जाती, सोने चांदी के नजराने चढ़ाए जाते, तरह तरह की खुशबुओं की धूनी दी जाती, यहाँ तक कि उसकी कुर्बानगाह में जानवरों को कुर्बान किया जाता और ख़ास मौके पर इंसानों की भेंट भी चढ़ाई जाती थी। दोस्तों, यहाँ दिलचस्पी की बात यह है कि इब्रानी और सामी जुबानों में बेल के मानी आका, परवरदिगार, मालिक और सरदार के हैं। इसलिए अरब की ख़वातीन भी अपने शोहरों को बैल कहती थीं। बाज़ मौरख़ीन ने लिखा है कि हज्जाज का मशहूर बुत हबल भी बैल ही की एक शक्ल था, हत्ता कि उसकी नहूसत पर खुद कुरान करीम में इरशाद बारी ताला है। और इलियास भी पैगंबरों में से थे। जब उन्होंने अपनी कौम से कहा, तुम डरते क्यों नहीं? क्या तुम बैल को पुकारते हो और उसे पूछते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़ देते हो? ये आयत उसी वाक़या की तरफ इशारा करती है जिसमें इज़ाबेल नामी औरत ने पूरे बनी इसराइल को बैल की परस्तिश में लगाने का काम सरअंजाम दिया था और बैल के नाम पर एक बड़ी कुर्बानगाह तामीर करके कई इंसानों को वहां कुर्बान कर डाला था। याद रहे कि इज़ाबेल कोई आम सी औरत नहीं, बल्कि 9वीं सदी कबल मसीह में वो फेंशन शहजादी और बादशाह इकबाल की बेटी थी। फेंशिया इसराइल के शुमाल में वाक़े एक ऐसा शहर समझा जाता था जो रिवायात और अकायद की पैरवी करने को किसी खातिर में ना लाता था, और इसी शहर पर किंग एतबाल की हुक्मरानी भी थी। किंग एतबाल ने जब इसराइली सल्तनत को टूटते देखा तो बहुत परेशान हुआ और इस सल्तनत को पुरअमन बनाने का एक हल ऐसा निकाला कि नए मुकर्रर शुदा इसराइल के बादशाह के बेटे अहाब और फेंशन शहजादी इज़ाबेल की शादी कर दी गई। लिहाजा कुछ ही अरसे में दोनों टूटी हुई सल्तनतों के दरमियान कुछ हद तक तो अमन पैदा हो गया। लेकिन शादी के बाद मलका इज़ाबेल ने बैल की पूजा बदस्तूर जारी रखी, जिसकी वजह से इसराइल के कस्बे के लोग उसके अमल से नाराज होने लगे। लेकिन वो पीछे नहीं हटी, बल्कि उल्टा खुद लोगों को बैल की परस्तिश पर कायल करने लगी, और इसके लिए वो इस हद तक गुजर गई कि 800 झूठे मुदय्याने नबूवत को भी लाई जो बैल की इबादत की हौसला अफजाई करते और बैल के झूठे पैगामात उन्हें पहुंचाते। और साथ ही क्योंकि इज़ाबेल दीन हक और अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम की बहुत बड़ी दुश्मन थी, लिहाजा बहुत से अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया। यही वो दौर था जब एक ही दिन में कई मोहतरम अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम को शहीद किया गया, और इसी सबब से उस वहशी कातिला की दहशत तमाम बनी इसराइल पर फैल गई और आहिस्ता आहिस्ता
سب نے بیل کی پرستش شروع کر دی۔ بنی اسرائیل وہ واحد قوم ہے جس پر سب سے زیادہ انعامات کی برسات ہوئی، سب سے زیادہ ہدایت کے لیے ان میں پیغمبر آئے، لیکن اس کے باوجود نہ جانے ایسا کون سا عنصر ان کے وجود میں شامل تھا کہ یہ لوگ ذرا سی ترغیب پر اور ڈراوے دھمکاوے پر اپنا ایمان بیچ ڈالتے اور کسی بھی غیر اللہ چیز کی پرستش فوراً شروع کر دیتے۔ اب بھی جب یہ قوم مکمل طور پر شرک و کفر میں مبتلا ہو گئی تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ وہ اس خطے میں جا کر توحید کی تعلیم دیں اور اسرائیلیوں کو بت پرستی سے روکیں۔ حضرت نے جب بنی اسرائیل کو صراط مستقیم پر چلنے اور کفر و شرک سے باز رہنے کی دعوت دی تو انہوں نے دعوت حق مسترد کر دی، جس پر اللہ تعالیٰ نے انہیں خشک سالی سے دوچار کر دیا۔ سلطنت اسرائیلیہ کے لوگ پانی کی بوند بوند کو ترسنے لگے، جبکہ دوسری طرف ایزابیل حضرت الیاس علیہ السلام کی جان کی دشمن بن گئی۔ چنانچہ اس نے اپنے شوہر اخب کے ذریعے ان کے قتل کا فرمان بھی جاری کیا، لیکن حضرت الیاس علیہ السلام اللہ کے حکم سے ایک غار میں جا کر چھپ گئے اور کچھ عرصے کے بعد اللہ کے حکم سے ہی باہر ظاہر ہو گئے۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے دوبارہ سب کو دین حق کی دعوت دی اور واضح طور پر یہ معجزہ بھی دکھایا کہ خشک سالی کے خاتمے کی دعا فرما کر اسے اللہ کے حکم سے ختم کیا، جس کے بعد موسلادھار بارش ہوئی۔ لیکن اس کے باوجود سلطنت اسرائیلیہ کے بادشاہ اخیاب اور اس سرکش اور خون خوار ملکہ ایزابیل نے دعوت حق قبول نہیں کی اور ایک بار پھر اللہ کے نبی حضرت الیاس علیہ السلام کے قتل کا ارادہ کیا، لیکن پھر اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے ایک غار میں پناہ لے لی۔ اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام نے بنی اسرائیل کے ایک سردار یاہو بن نمشی کو مستقبل کا بادشاہ منتخب فرما دیا۔ اس نئے منتخب شدہ بادشاہ نے ایزابیل سے تمام حساب کتاب چکتا کیے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت الیاس علیہ السلام اور اخیاب کا آمنا سامنا ہو گیا۔ حضرت الیاس علیہ السلام نے اخیاب کو اللہ کا پیغام پہنچایا کہ جس جگہ کتوں نے تیرے باپ داداؤں کا خون چاٹا تھا وہی تیرا بھی خون چاٹیں گے، اور ساتھ ہی حضرت الیاس علیہ السلام نے اخیاب کو اس کی ملکہ ایزابیل کے انجام کے بارے میں بھی خدا کے حکم سے آگاہ فرما دیا کہ یزریل نامی کھیت میں کتے ایزابیل کی لاش کو نوچ نوچ کر کھائیں گے۔ اور پھر خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ اخیاب کچھ ہی عرصے کے بعد ایک جنگ میں مارا گیا اور کتوں نے اس کا خون چاٹا۔ اس کے بعد حضرت الیاس علیہ السلام نے غار میں پناہ لینے کے بعد جس اسرائیلی سردار کو مستقبل کا بادشاہ قرار دیا، وہ اللہ کے حکم سے ایزابیل اور اس کے گھرانے سے بدلہ لینے کے لیے خود کو تیار کرنے لگا۔ اس کے لیے یابو بن نمشی نے سلطنت اسرائیلیہ کے بد کردار بادشاہ یورام کے خلاف بغاوت کر کے اس کو ایک دلیرانہ حکمت عملی کے ذریعے قتل کر دیا اور اس کی لاش کے تابوت کو یزریل کے کھیت میں پھینکنے کا حکم دیا۔ بادشاہ کے قتل کے بعد نیا بادشاہ یاہو بن نمشی محل میں داخل ہوا اور اپنے وقت کے ظالم ترین اور کئی انبیاء کرام کی قاتلہ ایزابیل کو اوپر کی منزل سے نیچے گرا دیا گیا۔ اس ملعون عورت کی لاش کو گھوڑے کے سموں تلے روندا گیا۔ اس کی لاش نابود یزریل کے کھیت میں بے گور و کفن پڑی رہی اور کتے اس کا گوشت کھاتے رہے۔ یوں حضرت الیاس علیہ السلام کی پیشن گوئی پوری ہوئی۔ پھر بعد میں جب اس کے آدمی ایزابیل کے جسم کو دفنانے کے لیے آئے تو اس کے شاہی خون کی لاش میں جو کچھ پایا گیا تھا وہ اس کی کھوپڑی، پاؤں اور ہاتھ تھا۔ لہٰذا وہ لوگ سمجھ گئے کہ اس کی موت کی پہلے ہی نشاندہی ہو چکی تھی، جس کی وجہ سے انہوں نے ایزابیل کے گوشت کو پھینک دیا اور یوں اس کی مغرور زندگی رہتی دنیا تک عبرت کا نشان بن گئی۔ لہٰذا اگر ایزابیل اور اس کے قاتلانہ دور کو دیکھا جائے تو اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی راہ سے اس قدر لوگوں کو بھٹکانے اور اس کے انبیاء کرام کو کثرت سے شہید کروا دینے کے بعد اگر کوئی اپنے مکر و فریب جاری رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان سے بہتر تدابیر اختیار کرنے والا ہے۔ بلا شبہ اللہ مختار ہے۔ اگرچہ وہ ایزابیل جیسے ظلم کرنے والوں کے لیے فوری سزا نہیں دیتا،
لیکن سزا ان لوگوں کے لیے ضرور ناگزیر ہوتی ہے جو اللہ کے بندوں سے دشمنی مول لیتے ہیں، اور وہ اللہ کے مقرر کردہ وقت میں سزا ضرور پاتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں کا احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔